वाले सब कुछ बोलो। नवाज शरीफ घर वेला बैठा, मरियम घूमत बह गई। वो गल चलती है ना, कह सकती सी हुण बीबियां गूठे लवाउंदियां दी निकलो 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 करो, बोलो कहिंदियां ने। कई माँ प्यो दे नाल रल के, मुंडे भी माँ नाल रल के प्यो नूं आंदे निकल करो, कहिंदे ने कि नहीं। जेड़ा मुंडा अपने प्यो नूं माँ मगर लग के इन्ना कह देना निकल करो, दोज़ख दे दरवाजे 7 ही उहदे लई खुल जांदे ने, जन्नत दे 8 ही बंद हो जांदे ने। अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाज़कुर फिल किताबि मरियम अज़ इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्किय्या। वाज़कुर फिल किताबि इस्माईल इन्नहु कान सादिक़ल वाद व कान रसूलन नबिय्या। वाज़कुर फिल किताबि इब्राहीम इन्नहु कान सदीक़न नबिय्या। मुअज़्ज़ज़ आमीन हज़रात, अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दी लड़ी चो 2 लड़ियां नूं पसंद फरमाया। एक औलिया अल्लाह दी, हज़रत इमरान जो बैतुल मुक़द्दस दे इमाम जनाब सईदा मरियम सदीक़ा दे बाप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दे नाने, उन्हां दी सारी लड़ी जो है वो हज़रत इब्राहीम दी लड़ी चो। अल्लाह पाक ने औलिया दी जमात चुनी। वली कहंदे ने दोस्त नूं, वली वली दी दोस्ती 20 साल हो जाए, बंदा एक दिन उन्होंने पुछदा कि यार 20 साल तेनों उहदे नाल फिरदिया हो गए ते तू उहदे नाल अजकल विंगा विंगा बोलदा नहीं, खैर गली लंघ जाना घर छड़ के। उहदा यार 20 साल में ओहदियां मन्नियां ने ते अज मैं एक कही उन्हें मेरी मन्नी नहीं ते मैं उन्होंने छड़ दिता है कि चंगा होया लड़ नेड़ेओ छुटिया, किते उम्र नहीं लंघी सारी। बेफैज़े संगी कोलों केले यार चंगेरे हैं, जेड़ा सज्जन मित्र बेली। आज यार ये बंद नहीं कर देते इमरान भाई, किधर है तो नमाज पढ़ रहे। आज कितने दोस्त अहबाब हैं, वो फिर असल रिजल्ट नहीं आना, चला दे तंगी ऐसी सैलिन ने थोड़ी जी ना इन्हू पीछे कर दिंदा, वो आंदा तो यार ने कहा यार 20 साल दी यारी ते तेरे वली ने मन्नी नहीं। उन्हें कहा यार ये यार हुंदा ते मोड़दा क्यों। ਇਹਦਾ मतलब है वली कहते ने दोस्त नूं जमीन ते 3 ਚੱਕ कसोवाल च यार यार दी ना मन्ने यार नहीं रहिंदे। अर्श वाला आंदा है जिन्हों मैं वली अल्लाह कवां एवें नहीं कहंदा, वो सारियां पहलों मेरियां मनदा फिर मैं ओदियां मनना। शर्त वली अल्लाह पहले अल्लाह दियां मन्ने। ताड़े मजाज दे बेटा बात सुने, बातें ना करो, लै लैदा होके बैठो, इधर आ जाओ, इधर बुढ़ियाँ इधर आ जाओ, चंबड़न गियाँ इधर आ जाओ, उत्थे आ जाओ, जल्दी आ जाओ। हुण बंदा सोच के जवाब दे यार यार दी ना मन्ने मजाज चाहुंदा, बंदा आंदा यार साढ़े मतलब दा नहीं, साड़ी गल नहीं मनदा। अल्लाह करीम भी कह रहे ने कि जेड़ा मेरियां नहीं ना मनदा फिर मैं ओदियां नहीं मनदा। उन्हां च वलिया औरत भी होंदी है, वली मर्द भी होंदा। थोड़ा सा पीछे कर लो ना, बड़ी पूंजियां ने ते पहले ही शुरू हो गई ये सौन भादरों कित्थे। ये बात याद रखनी है, जुमला सुनने वाला है
کہ اللہ پاک نے اپنے محبوب نو فرمایا کہ میں عورتاں چوں بھی ولیہ چننا ہے تے مرداں چوں بھی ولی چننا ہے. صرف نبوت عورتاں چ نہیں اتر سکتی، حکومت بھی عورتاں چ نہیں اتر سکتی. پنجاب چ اتر آئی، بولو. اللہ پاک نے قانون بناتا، مرد حاکم ہے، شریعت نے قانون بناتا. انہاں وچوں اللہ پاک نے ایک ولیہ دا بھی ذکر کیتا جدا نام ماں ہاجرہ ہے. پھر کہو سبحان اللہ. اماں ہاجرہ نے پہلے عرش والے دی منی تے پھر عرش والے نے کائنات نو دسیا، ساری دنیا نو دسیا کہ تساں منی ہے. یار یہ اے جڑی لائٹ ہے سلوی صاحب ادھر اگر لا دو نا تے رولا مک سکدا ہے پنڈیاں والا نہیں آنا. چلو پھر رہن دو. جتنے دوست احباب بیٹھے یہ نوٹ کر لیں کہ اولیاء اللہ دا دشمن پکا بے ایمان. اولیاء اللہ کہندی انہوں جڑا اللہ دی مننے. بندے دی مثال میں دیتی کہ بندہ بندے دی نہ منے تے یاری رہندی، یاری نہیں رہندی. ہون سیدہ مریم سلام اللہ علیہ بڑی اچھی عورت، اللہ پاک نے ایک ولی دی تھی نو ایک نبی تے رسول دی ماں بنا دیتا. بعض لوگ کہندے نے بھی عورت نبی نہیں بن سکتی. میں بھی کہنا، اسلام بھی کہندا، قرآن بھی کہندا بھئی عورت نبی نہیں بن سکتی، پر عورت نبی نو اپنے پیٹ چ جوان کر کے پیدا کر کے جنم دے کے دنیا نو دس دیے کہ سارا جگ نبیاں دیاں تابعہ داریاں کردا ہے تے نبی اپنیاں ماواں دیاں تابعہ داریاں کردے. شریعت حضور دی محبت اللہ پاک نے قربانی آ رہی ہے. سیدہ ہاجرہ کو امتحان لیا، اور امتحان جس بی بی کو لے آئے پہلے انہیں ودیاں خامن دیاں تے رب دیاں منیاں، پھر رب نے اس بی بی دیاں منیاں نے. اللہ پاک دا قرآن بے نیاز نے فرمایا، رب جلیل نے فرمایا ہے ودوحا دے چرے والیا واللیل دیاں زلفاں والیا مازاق دے کاجل والیا عالم شاہ دے سینے والیا سراج منی دے چرے والیا بدر منی دے مقام والیا حامین دے کنل والیا تاہا دے شان والیا مزمل دے کملی والیا مدثر دے چادر کے سون والیا ہمارا میتا ادھر میتا ولیکن اللہ ارماد دینے پاک والیا وما ینتق ون الحوادیاں پاک گلیاں والیا قدن رات تقلبا وجہ کا فی السما دے چرے والیا یاسین والقرآن الحکیم دے تاج والیا ہے کمنی والیا سونیا محبوبہ ہرما جی رب جلیل حکم کیے. آؤ مسلمانوں، حضرت سرکار مدینہ دا کلمہ پڑھنے والے میری امام عالم مقام دے نانا جانو ماننے والوں سرکار امام الانبیاء رحمت للعالمین نبی دا کلمہ پڑھنے والے حسنین دے نانا جان دا کلمہ پڑھنے والوں آل محمد نا پیار کرنے والے تم ہی آل نبی نو منن والا ممی آل نبی نو منن والا، مگر بات قول دی نہیں بات فعل دی ہے. من دے سارے نہیں کلو حزب بما لدیہم فارحون. اللہ اندہ ساری خوش فہمی چ مبتلا ہے کہ میں بھی مننا ہے، دو جاندہ میں بھی مننا ہے، تی جاندہ میں حق تے، چوتھا اندہ میں حق تے، پر اللہ اندہ ہے میں انہوں مننا گا جڑا میرے نبی دے پیچھے لگے گا، جڑا میرے نبی دے سارے اچھی بولو جڑا میرے نبی دے جڑا میرے نبی دے پیچھے لگے گا میں انہوں مننا گا. آؤ مسلمانوں، حضرت سرکار مدینہ دا کلمہ پڑھنے والے میرے مدنی کریم آقا نو ماننے والے میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے محبت دے نال اپنے پنڈاں دے شہراں چ محبت دا پیغام دیا کرو. جدو عزیزاں نے من اسلام دی بات آئے پھر اپنی برادری تے اپنے گروہ تے اپنے جناب اعلیٰ ٹولیاں چوں نکل کے مصطفیٰ دے پیچھے لگے
ਲੱਗਿਆ ਕਰੋ। ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਨੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਈ, ਨਾ ਬਰਾਦਰੀ ਤੇ ਨਾ ਤੜੇ ਨੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਈ, ਤੇ ਨਾ ਬਾਜ਼ੀ ਨੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਈ।